अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौसम वगर में खुश आमदीद। भारतीय हुकूमत की तरफ से एक नया नोटम जारी कर दिया गया है, जिसके तहत अगले 48 घंटों के दौरान भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश यानी यूपी और भारतीय रियासत मध्य प्रदेश, इसकी फ़ज़ाई हदूद को हर तरह की कमर्शियल फ़्लाइट्स के लिए बंद रखा जाएगा। उधर भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की भूटान से वापसी पर आज उनके दफ्तर में एक अहम तरीन सिक्योरिटी इजलास को भी तलब किया गया है, जो कि आज शाम 5:30 बजे नई दिल्ली में मुनक्कद होगा। इसके साथ साथ दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ ने आज शाम तक अपनी काबीना का एक हंगामी इजलास तलब किया है, जिसमें मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा और इस इजलास में मुमकिना तौर पर पाकिस्तान की जो अस्करी लीडरशिप है वो भी इस इजलास में शिरकत करेगी। और इसके साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से लाहौर और कराची FIR यानी फ़्लाइट इंफॉर्मेशन रीजन के लिए अगले 48 घंटों के लिए एक और एक्सटेंडेड नोटम को जारी किया गया है। और इसके साथ साथ हैदराबाद आर्टिलरी रेंज को भी आर्टिलरी फायर कंडक्ट्स के लिए तैयार रहने और वहाँ पर ये आर्टिलरी फायर कंडक्ट्स के लिए जो है वो इंतज़ामात मुकम्मल करने के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। और इसके साथ साथ महकमा दाखिला की तरफ से मुल्क भर में हिफाजती इंतज़ामात सख्त करने के लिए सर्कुलर भी जारी कर दिया गया है, जिसके तहत तमाम रश वाली मुकामात जहाँ पर अवामी जो तादाद है वो ज़्यादा होती है, वहाँ पर सिक्योरिटी को बीफ अप किया जाएगा और हर तरह के लोग जो वहाँ पर आते हैं जनाब, उनकी शनाख्त और उनका जायज़ा लेने के इंतज़ामात किए जाएंगे। अब ये डेवलपमेंट्स किस तरीके से एक दूसरे के साथ जुड़ी हैं, इसका जायज़ा लेते हैं और इन इजलासों की वजूहात इन नोटम्स के दायरा कार के तहत देखते हैं, ताकि सूरत हाल वाज़े हो जाए। ये जो नोटम्स जारी किए गए हैं इंडिया और पाकिस्तान की तरफ से, इनकी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि जब मैंने ये जो नोटम्स हैं इनके मुहल्ले वकूअ का जायज़ा लिया तो हमारे सामने एक नई तस्वीर सामने आई। मिसाल के तौर पर भारत ने ये जो उत्तर प्रदेश है शुमाली और मगरबी हिस्सा, इसके लिए जो नोटम जारी किया है ये बुनियादी तौर पर राजस्थान के साथ जुड़ता है, जबकि राजस्थान का जो एरिया है वो पाकिस्तान से मुत्तसिल है। इस नोटम के ज़रिए जो कि उत्तर प्रदेश के लिए भारतीय सरकार की तरफ से जारी किया गया है, उसकी रेंज में आगरा, अलीगढ़, मथुरा, झांसी, लखनऊ और कानपुर आते हैं। और ये वो एरियाज़ हैं जहां पर भारतीय फ़ज़ाइया का बड़ा बेस मौजूद है, जहां पर SU-30 और रफ़ाल जो फ़्लाइट्स हैं उनका रूट आता है। इसी तरीके से अलीगढ़ में फ़ौजी कॉन्वॉय रूट्स और कंट्रोल जोन्स आते हैं, जबकि उत्तर प्रदेश का दारुल हुकूमत लखनऊ एयर ट्रैफिक कंट्रोल का हब माना जाता है, जबकि कानपुर को एविएशन इंडस्ट्री और HAL फाइटर पार्ट्स और प्रोडक्शन सेंटर के तौर पर जाना जाता है। अगर मगरबी यूपी की फ़ज़ाई हदूद बंद होती है तो पाकिस्तान की तरफ राजस्थान और भावलपुर सेक्टर के ऊपर भारतीय परवाज़ों का रास्ता मुतासर होता है। इसी तरीके से शुमाली मध्य प्रदेश, मगरबी और वस्ती हिस्से के लिए जारी किए जाने वाले इस नोटम में जो शहर शामिल होते हैं वो ग्वालियर, भोपाल, इंदौर और रिवासती नाम के शहर हैं, जिसमें ये जो ग्वालियर है इसमें मिराज 2000 और LCA तेजस की अहम फ़ज़ाई एयरबेस मौजूद है। भोपाल कमांडो लॉजिस्टिक हब के तौर पर जाना जाता है, जबकि इंदौर ट्रांजिट रूट बराए मगरबी महाज है, यानी अगर इंडियन फ़ौजों ने मूव करना है अपने मगरबी महाज के लिए तो वो इंदौर का रास्ता अपनाते हुए मगरबी सरहद तक जाएंगे। लिहाजा ये कॉरिडोर उनकी मिलिट्री मूवमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इस तरह रीवा नाम का जो शहर है वो शुमाल मशरकी हिस्से में मगरबी एयर कंट्रोल को जो है ना वो मॉनिटर करता है। अच्छा, ये जो एरियाज़ हैं, जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की है, इंडिया के ये जो तमाम शहर जिनके लिए इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से नोटम जारी किया गया है वो पाकिस्तान की किस जो शहर हैं उनके साथ मिलते हैं, तो राजस्थान का महाज भावलपुर और गुजरात का बैरी महाज सिंध के साथ मुत्तसिल है, जबकि जनूबी पंजाब के ऊपर से गुजरने वाले भारतीय ट्रांजिट रूट्स भी इन नोटम्स के ज़रिए मुतासर होंगे। ये जो नोटम्स हैं अगर इसकी स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस देखें तो ये
ख़ास तौर पर یہ جو بندشیں ہیں وہ عام طور پر بڑے آپریشنل ایکسرسائزز یا میزائل ایکٹیویٹی کی پیشگی علامت کے طور پر دیکھے جاتے ہیں، اور پاکستان کا جو ایئر ڈیفنس مانیٹرنگ یا ارلی وارننگ سسٹمز اور ریڈارز ہیں وہ عام طور پر ایسے اوقات میں زیادہ فعال کیے جاتے ہیں۔ لاہور، کراچی اور اسلام آباد سے دلی یا ممبئی جانے والی جو بین الاقوامی فلائٹس ہیں وہ آلٹرنیٹیو کوریڈورز کو جو ہے نا، جو کہ بحیرہ عرب کے اوپر واقع ہیں، اس سے جو ہیں وہ ری روٹ ہوں گی یا نیپال روٹس کے ذریعے وہ انڈیا کی طرف جائیں گی۔ اب یہ جو نوٹمز جس طرح انڈیا نے جاری کیے ہیں وہ پاکستان میں بہاولپور، رحیم یار خان، بہاول نگر، صادق آباد یعنی یو پی کی حدود کے اندر جو بھی آتے ہیں ان کی فضائی حدود میں، جبکہ مدھیہ پردیش کے لیے نوٹم جاری کرنے سے کون سے یہ جو پاکستانی شہر ہیں وہ اس محاذ کے اوپر انڈین فوج یا انڈین ایئر فورس کے سامنے ہوں گے۔ تو مدھیہ پردیش میں جو پاکستانی شہر اس نوٹم کے ذریعے ممکنہ جنگ کی صورت میں انڈین فوجوں کا ہدف ہوں گے وہ ڈی جی خان، ملتان، سکھر، جیکب آباد، رحیم یار خان اور بہاولپور شامل ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو تمام شہر ہیں یہ پاکستان کے لیے اسٹریٹجک اہمیت کے حامل شہر ہیں، اور ان شہروں کے اوپر یا ان شہروں کے لیے یہ جو روٹس کو بند کیا گیا ہے تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ انڈیا کی طرف سے اگر ممکنہ طور پر آج شام ہونے والے اجلاس میں کوئی کارروائی کی جاتی ہے یا کوئی کارروائی کرنے کی پلاننگ کی جاتی ہے تو ان نوٹمز کی روشنی میں یہ جو شہر جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے یہ انڈین ممکنہ ٹارگٹس ہو سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے پاکستان کی طرف سے بھی جو نوٹمز ہیں جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی ہے، لاہور اور کراچی FIR یعنی فلائٹ انفارمیشن ریجن جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں، اور یہ جو نوٹمز ہیں ان کی حدود کے اندر بلکہ اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ ان نوٹمز کے لیے جو وجوہات بیان کی گئی ہیں وہ آپریشنل ریزنز بیان کی گئی ہیں۔ انڈیا کی طرف سے جو نوٹم جاری کیا گیا ہے اس میں بھی یہ لفظ کامن ہے، جبکہ پاکستان کے لیے بھی آپریشنل ریزنز کا لفظ ہی ان نوٹمز کے اجرا کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اس میں کسی طرح کی ایئر ایکسرسائزز یا میزائل ٹیسٹ کا حوالہ نہیں دیا گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آپریشنل ریزننگز ہیں یہ ممکنہ طور پر ایسکلیشن کی طرف اشارہ ہیں پاکستان اور انڈیا دونوں طرف سے۔ اس کے ساتھ ساتھ حیدرآباد آرٹلری رینج کے علاقے میں زمین سے لے کر 21,000 فٹ تک کی فضائی حدود جو ہے وہ صرف فوجی سرگرمیوں کے لیے فعال رہے گی، اور اس حصے میں پاکستان کی طرف سے عام پروازوں کے لیے جو ایئر سپیس ہے اس کو بند کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حیدرآباد آرٹلری رینج کے اندر جو بھی فوجی سرگرمیاں ہوں گی وہ پاکستان کی زمینی اور فضائی دونوں افواج کے درمیان کوارڈینیشن کو بہتر کرنے اور ممکنہ جنگ کی صورت میں زمینی فوج کو سپورٹ ایکسٹینڈ کرنے کی پریکٹس کی جائے گی۔ یہ اس کا بنیادی طور پر اشارہ ہے۔ اب یہ جو نوٹمز جاری کیے گئے ہیں لاہور اور کراچی کے لیے، تو ان نوٹمز کے تحت جو پاکستانی شہر آئیں گے جن کی فضائی حدود کو ہر طرح کی ٹریفک کے لیے بند کیا گیا ہے وہ ہے کراچی، حیدرآباد، سکھر، رحیم یار خان، بہاولپور، جیکب آباد، نواب شاہ اور میرپور خاص۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دیگر نوٹمز ہیں اس میں بھی اگر آپ جائزہ لیں تو پاکستان اور انڈیا ان دونوں کے درمیان جن نوٹمز کو جاری کیا گیا ہے اس میں یہ شہر تمام کے تمام کامن آتے ہیں، اور جنوبی پنجاب کی جو حدود کے اندر شہر آتے ہیں وہ بھی پاکستان اور انڈیا کی طرف سے جاری کیے جانے والے نوٹمز میں شامل ہیں۔ یہ جو کراچی کے لیے جو نوٹم جاری کیا گیا ہے اس میں یہ شہر آتے ہیں، جبکہ جو لاہور کے لیے نوٹم جاری کیا گیا ہے اس میں ہماری یہ جنوبی پنجاب کی بیلٹ جس میں ملتان ہے، بہاولپور ہے، ڈی جی خان ہے، رحیم یار خان ہے، یہ تمام ایریاز اس کے اندر آتے ہیں، لاہور اور قصور، بلکہ سیالکوٹ بھی اس کی حدود میں شامل ہے۔ یعنی پاکستان نے جو ہے وہ اپنے پورے بارڈر کے لیے جو ایریا ہے اس کو نو فلائی زون کے طور پر
مختص کر دیا ہے اگلے 48 گھنٹوں کے لیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے دوران پاکستان نے اپنی آپریشنل تیاریاں اور انڈیا نے بھی اپنی آپریشنل تیاریوں یا ممکنہ کسی بھی فضائی کارروائی یا زمینی کارروائی کے لیے 48 گھنٹوں کی اس ونڈو کے ذریعے آپریشنل ریڈینس کا اظہار کیا ہے، یعنی ہم کسی بھی ممکنہ کارروائی کے لیے وہ مکمل طور پر تیار ہوں گے۔ اب یہ جو کارروائی ہے وہ بنیادی طور پر انڈیا کے دہلی کے اندر جو سلنڈر بلاسٹ تھا اس کے بعد کی ڈیولپمنٹ ہے، اور پاکستان میں دلی کے اندر ہونے والے واقعے کے بعد وانا پہ جو کیڈٹس کالج ہے اس کے اوپر اٹیک کیا گیا۔ ڈی آئی خان کے اندر بھی پولیس کے اوپر ایک اٹیک سامنے آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں ضلع کچہری کے اندر بھی ایک خودکش حملہ ہوا، اور اس حملے کے بارے میں بھی یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ انفیکٹ خودکش حملہ آور اپنے آپ کو وہاں پر موجود ایک پولیس موبائل کے قریب جا کر ایکسپلوڈ کرنا چاہتا تھا، لیکن عین وقت پر یہ جو پولیس موبائل ہے یہ موقع سے آگے چلی گئی، اور چونکہ اس نے بٹن دبا دیا تھا جنت جانے کے لیے تو وہ وہاں پر پھٹ گیا، لیکن پولیس موبائل اس کی زد میں آنے سے بچ گئی۔ اب ان بندشوں کے دوران دونوں طرف سے FL210 اور FL060 یہ جو بندشیں ہیں یہ انفیکٹ الیکٹرانک وارفیئر کے جو طریقہ کار ہیں، جس میں ریڈار جیمنگ ہے، اینٹی ڈرون ڈیفنس ہے، سرفیس بیسڈ اور ایئر ٹریکنگ سسٹم ٹیسٹ ہیں، یہ ممکنہ طور پر کیے جائیں گے، اور پاکستان کی حیدرآباد آرٹلری رینج کا فعال ہونا یہ بھی اس بات کا اشارہ کرتا ہے کہ الیکٹرانک وارفیئر یا سیم سسٹم یعنی شارٹ رینج کیلیبریشن ہو رہی ہے، اور بھارت کی ٹیمپریری ایئر سپیس کلوجر بھی اسی طرح کی کیلیبریشنز کو ظاہر کرتی ہے۔ اب دونوں طرف سے یہ جو صورتحال ہے یہ انفیکٹ ان کی آپریشنل ریڈینس کا اظہار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حالیہ دنوں میں دونوں ملکوں کی طرف سے اپنی زمینی اور سمندری فوج کی نقل و حرکت بھی کی ہے، اور اگر یہ جو ناٹمز کو جاری کیا گیا ہے اس کو زمینی اور سمندری فوج کی نقل و حرکت سے جوڑیں تو یہ ایک واضح ہم آہنگ اور منصوبہ بند فوجی تیاری کا منظر ظاہر کرتا ہے۔ نہ یہ محض بیکار الرٹ ہیں بلکہ یہ ایک مربوط ایئر لینڈ سی ٹرائی ڈومین پوسچر کے طور پر ہمارے سامنے آتے ہیں، اور یہ جو ٹرائی سروسز پوسچرز ہیں یہ انفیکٹ زمین اور سمندر میں جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی، جس طرح کی بھی موومنٹس ہوں گی، وہ تیار رہنے، پوزیشننگ اور رد عمل کی صلاحیت کو بڑھانے کے لیے ہوں گی۔ سرحد کے قریب آرٹلری یونٹس، شیلر اور موٹرائزڈ بٹالینز اور میکنائزڈ کمپنیز کو فارورڈ سٹیج پر رکھا جاتا ہے، مثلا چیک پوسٹ، پل، روڈز کی حفاظت اور فورسز کا کنسنٹریشن پوائنٹس، ان کو خاص طور پر مد نظر رکھا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ لاجسٹک ٹریلز کو مضبوط بنایا جاتا ہے تاکہ جو فارورڈ پوزیشنز پر ہمارے فوجی موجود ہوں ان تک جو رسد ہے اس کی فراہمی متاثر نہ ہو۔ یہ ان ناٹمز کے ذریعے بنیادی طور پر ایک جنگی منظر نامے کو ڈیولپ کیا گیا ہے میرے نزدیک، کیونکہ ان ناٹمز کے اندر جو شہر ہیں چاہے وہ انڈین شہر ہیں اور یا پاکستانی شہر ہیں، ان ناٹمز کی حدود میں تمام اسٹریٹجک پوزیشنز جو کہ انڈین حدود میں شامل ہیں اور جو پاکستانی حدود میں شامل ہیں، پاکستانی شہروں میں ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنے کی تیاری کی گئی ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس تجزیے کے اگلے مرحلے میں، یعنی یہ جو انڈین وزیر اعظم کی زیر صدارت ان کی سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہے، اور پاکستان کے وزیر اعظم کی طرف سے وفاقی کابینہ کا اچانک اور ہنگامی اجلاس کو سیکیورٹی ریزن سے طلب کرنا۔ اب ان دونوں اجلاسوں کی ٹائمنگ انفیکٹ ایک ہی دن میں آلموسٹ ایک ہی ٹائم فریم کے دوران اس کا انعقاد بھی بہت ساری آئی بروز کو ریز کرتا ہے۔ ابتدائی طور پر جب پاکستان کے وزیر اعظم کی طرف سے یہ اعلان اب سے کچھ دیر قبل سامنے آیا کہ جناب وہ ایک ہنگامی میٹنگ کر رہے ہیں اپنی کیبنٹ کے ساتھ اور پاکستان کی مجموعی سیکیورٹی سچویشن کے اوپر وہ اپنی کابینہ اراکین کے ساتھ تبادلہ خیال کریں گے، موجودہ سیکیورٹی سچویشن پر ان کو بریف کریں گے اور اسٹریٹجک خطرات سے بھی ان کو آگاہ کریں گے، تو یہ اسٹریٹجک خطرات انفیکٹ انڈیا کی طرف سے فریش جاری کیے جانے والے ناٹمز کی وجہ سے ہی ہیں۔ دوسرا امپورٹنٹ ایسپیکٹ یہ دہشت گردی کی تازہ ترین لہر ہے، جس میں
जो कार्रवाइयां हैं वो महज अब कबायली हदूद के अंदर नहीं रहीं, बल्कि ये आगे बढ़ती हुई पाकिस्तान के फेडरल कैपिटल तक पहुंच गई हैं। और पाकिस्तान के वजीर आज़म की तरफ से कल जो बयान जारी किया गया था उसमें वाज़े तौर पर उन्होंने पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो वाना कैडेट कॉलेज हो, डेरा इस्माइल खान हो या इस्लामाबाद हो, यहाँ पर होने वाली तमाम कार्रवाइयों को इंडियन स्पॉन्सर्ड एक्टिविटीज़ करार देते हुए इन तमाम वारदातों में इंडियन इन्वॉल्वमेंट का वाज़े तौर पर ऐलान किया था। अब किसी भी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की तरफ से अगर किसी भी एडवाइजरी के हवाले से इस तरह का बयान जारी किया जाए तो ये इनफैक्ट इस बात का वाज़े इशारा होता है कि इन हमलों के फुटप्रिंट्स के हवाले से कुछ ऐसे रिलायबल जो प्रूफ्स हैं वो इस हुकूमत के पास मौजूद हैं और वो इन प्रूफ्स को जो इंटरनेशनल फोरम्स हैं उन पर भी शेयर करने के लिए तैयार है, क्योंकि किसी भी वजीर आज़म की तरफ से हवा में बात नहीं की जा सकती, किसी भी हुकूमत की तरफ से विदाउट प्रूफ्स इल्ज़ाम नहीं आयद किए जा सकते। माजी में पहलगाम वाक़े के बाद इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से फौरी तौर पर पाकिस्तान को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना ही उनकी जो सफारती नाकामी है उसकी वजह बनी। और यही नुक्ते को अगर आप मद्देनजर रखें तो ये जो दिल्ली अटैक हुआ है या इसको फॉल्स फ्लैग आप कहें, इसके बाद भी अब इंडिया की तरफ से बराह रास्त उनके प्राइम मिनिस्टर, उनके इंटीरियर मिनिस्टर, उनके डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर जो वजन है या जिम्मेदारी है उसको शिफ्ट नहीं किया गया, बल्कि ये बात कही गई है कि तहकीकात के बाद ये जो ताने बाने हैं तहकीकात के ज़रिए ही जोड़ेंगे और फिर इन तहकीकात की तफसीलात को इंडियन अवाम के सामने रखा जाएगा और उसके बाद इंडियन अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक ही कार्रवाई की जाएगी, किसी को नहीं बख्शा जाएगा। तो इस मरतबा ये जो 22 अप्रैल का वाक़या था उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने ये सबक सीखा है और इसी वजह से उन्होंने बराह रास्त पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम आयद नहीं किया। अब एक ही टाइम फ्रेम के अंदर दोनों इजलास अपनी स्ट्रेटेजिकल रेडीनेस और अपने आप को स्ट्रेटेजिकली रीपोजिशन करने की एक कोशिश है और दोनों ममालिक इस मर्तबा निहायत एहतियात के साथ अपने कार्ड्स को खेलने की तैयारी कर रहे हैं। देखें, ये जो गेम है ये तो डेफिनेटली वॉर गेम तो डेफिनेटली होनी है, इससे इनकार मुमकिन नहीं है। ये आज हो जाए, 4 दिन बाद हो जाए, 6 दिन बाद हो जाए या 2026 मार्च में हो जाए, इसका होना तय है, इससे इनकार मुमकिन नहीं। लेकिन जिस तरह की चीजें डेवलप हो रही हैं वो इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि इस अमल में अब कुछ ज्यादा देर नजर नहीं आ रही। यही वजह है कि इंडिया के अंदर भी जो सिक्योरिटी है उसको बीफ अप किया गया है। इसकी वजह है कि पाकिस्तान के अंदर भी ये जो सिक्योरिटी के इंतजामात हैं इसको बेहतर किया जा रहा है और यही वजह है कि ये एस्केलेशन की सिमत में हमें ये जो इश्यूज हैं, ये पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मामलात हैं, ये हमें जो है वो एस्केलेशन और एस्केलेशन के साथ साथ रिस्क असेसमेंट का वाज़े देते हैं कि जनाब अब हम वॉर रिस्क जोन के अंदर चले गए हैं और ऑपरेशन सिंदूर 2.0 किसी भी वक्त या ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस मार्का हक 2.0 ये किसी भी वक्त शुरू हो सकता है। अब अगर हम इस सारी सूरत हाल को पाक अफगान क्राइसिस और पाकिस्तान में कल होने वाली दहशतगर्दी के वाक़यात से जोड़ें और ये देखें कि इंडिया और अफगान दहशतगर्द किस तरह एक साथ एक्टिव हुए हैं, तो वॉर फ्रंट का जो मंजरनामा है वो बड़ी हद तक वाज़े हो जाता है। अगर हम टीटीपी की कार्रवाइयों को देखें, इस्लामाबाद बम धमाके को देखें और पाकिस्तान का जो इल्ज़ाम है कि ये हमले अफ़गानिस्तान की सरहद से मुमकिना भारतीय हमायत के साथ किए गए हैं, और ये जो इल्ज़ाम है ये वाज़े तौर पर इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि पाकिस्तान अपने मशरिक़ और मगरिब दोनों सिमतों में होने वाली जो भी एक्टिविटीज़ हैं, जिस तरह की एस्केलेशन है और जिस तरह की दहशतगर्दी है, दोनों को ही एक नज़र के साथ देखता है, दोनों को एक तरह का ही दुश्मन तस्वुर कर रहा है और दोनों को एक तरह का सबक सिखाने के लिए हमें तैयार नज़र आता है। और अब ये जो मंजरनामे की अगर हमने कड़ियाँ जोड़ें तो मुझे ऐसे इम्कानात नज़र आ रहे हैं कि अगले 48 घंटों के अंदर
یہ جو اجلاس پاکستان اور انڈیا میں ہو رہے ہیں، جس طریقے سے سبق سکھانے کی باتیں ہو رہی ہیں، جس طریقے سے حملے کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ ایسکیلیشن اگلے 48 گھنٹوں میں جو ہے وہ آگے بڑھے گی. اور اگر یہ نوٹمز اگلے 48 گھنٹوں سے آگے بڑھتے ہیں تو اس کو ممکنہ جنگ کا ایک واضح اشارے کے طور پر لیا جائے گا. اور یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے یہ نوٹم ایکسٹینڈ ہوتے ہوئے ہی نظر آ رہے ہیں، کیونکہ اگلے 48 گھنٹے انڈیا اور پاکستان کے درمیان جنگ کے لیے کافی حد تک جو امکانات ہیں اس کو ظاہر کر رہے ہیں، اگر ہم نے ان ڈاٹس کو درست کنیکٹ کیا ہے تو. اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع. ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں. اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں. پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں. تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں. For more information, call us 923338122280.